السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ لوگ دیکھ رہے ہیں ہم تو آفیشیل یوٹیوب چینل سے پہچان چاند کے نام سے فیس بک پیج. دوستوں آپ لوگوں کے لیے ابھی جو میں سائز دکھا رہا ہوں نا, یہ 15 سے 17 18 16 19 20 سال کی بچیوں کا مال ہے. اور یہ جو میں سائز جو ہے نا آپ کو دینے جا رہا ہوں, فراکس میکسی بنی ہوئی ہے 2 پیس ہے, لان زارا گولڈ 80 80. کم سے کم آپ نے 3 درجن کا آڈر کرنا ہے. جو نیو کسٹمرز ہیں لیڈیز ہیں 3 درجن آپ منگوا سکتی ہیں, 7000 روپے درجن آپ کو ملے گا. سلسلہ ہے لان کا 2 پیس اور فراکس شیپ میں بنا ہوا ہے, یہ ٹھیک ہے میکسی کی طرح. اور پیچھے اس کی کیپری ہے, بڑا ہی زبردست مال ہے, بڑا ہی ہاٹ ایٹم ہے گرمیوں کے حوالے سے. ماشاء اللہ آپ کو برانڈ کی لان میں اور سٹچ ہوا ہوا سوٹ اتنا سستا کہیں سے نہیں ملے گا. جو ریٹیل میں اس کو سیل کرنا چاہتے ہیں وہ بڑے اچھے داموں میں اس کو سیل کر سکتے ہیں, اچھا منافع حاصل کر سکتے ہیں. جس کو بھی چاہیے ہو کم سے کم 3 درجن کا آڈر کرنا ہے. پورے پاکستان سے پیمنٹ پروسیس ہمارا ایڈوانس ہوگا, بلٹی چارج آپ لوگوں کے ہوں گے, ٹرک اڈے کے تھرو مال آپ کو ڈیفر کیا جائے گا, ایم این پی لیپرڈ کے ذریعے آپ لوگوں کو مال ڈیفر کیا جائے گا آن لائن. ٹھیک ہے, جس کو بھی چاہیے ہو کم سے کم آپ نے 3 درجن کا مال کو آڈر کرنا ہے. ماشاء اللہ مال ہمارے پاس ریڈی ہو چکا ہے, رمضان میں مال ختم ہو گیا تھا, ابھی ہم نے اسٹچ دوبارہ ان شاء اللہ کروا لی ہے. جس کو بھی چاہیے اس میں چھوٹا سائز بھی ہے, بچیوں کا سائز بھی ہے, جس کو چاہیے مل جائے گا.